मसीह यीशु के बबरकत और जलाली नाम में आप सबों की सलामती हो। मैं एवेंजलिस्ट अदील, मैं खुदा उनकी शुक्रगुजारी करता हूँ। ख़ास तौर प्रे एंड वर्शिप के लिए हम दिल से शुक्रगुजार हैं। आज हम स्टूडियो में हैं और आज खुदा उनके खादम पास्टर गफूर साहब के साथ हैं और बहुत सारे लोगों के सवालात हैं रोज़े के ऊपर। हम रोज़े के ऊपर आज जो है बात करेंगे। रोज़े के मतलब से हम सीखेंगे कि रोज़ा है क्या, और बहुत सारे लोगों को इसका जवाब ज़रूर मिलेगा इस वीडियो में। और प्रे एंड वर्शिप को आप ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब करें और इसे बेल आइकन को भी दबाएं और शेयर भी करें, और ज़्यादा से ज़्यादा जो है खुदावंद के कलाम जो है, खुदावंद के कलाम की खुशखबरी वो जगह ब जगह जाके पहुँचे। तो हमारे दरमियान खुदावंद के खादम हैं पास्टर गफूर। मैं पास्टर गफूर का दिल से शुक्रगुजार हूँ कि वो आज हमारे दरमियान है। हमारे उस्ताद हैं, हमारे रहनुमा हैं, हमारे पासबान हैं चर्च के, और हम खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं। तो पास्टर साहब के साथ पास्टर साहब आप बताएं कि अपने बारे में और खिदमत के बारे में। यीशु में तमाम ट्रेंड वर्शिप चैनल को सुनने और देखने वाले व्यूअर्स को मेरी तरफ से सलाम। मेरा नाम, जैसा कि मुबशर साहब ने बताया है, पास्टर गफूर है और मैं कलवरी पेंटिकॉस्टल असम्बलीज ऑफ पाकिस्तान के साथ नूट सोसाइटी में एज ए पास्टर इंचार्ज काम कर रहा हूँ। इसके अलावा मेरानटाउन में एक चर्च है, हम कुरंगी 1 नंबर में भी खुदाम के कलाम की जो है वो खिदमत करते हैं, और इसके अलावा जो है कहीं खुदाम हमें लेकर के जाता है। सो मैंने जो है वो वहीं से असेंबली ऑफ पाकिस्तान से सीखा और वहाँ से मैंने BTH और फिर उसके बाद एमडी किया। सो आज आपके सामने जो भी क्वेश्चंस मुबशर साहब करेंगे उनके जवाबों को लेकर के आपके सामने आए हैं और यकीनन ये आपके लिए बाइस बरकत होंगे। तो आओ हम खुदावंद के कलाम की तरफ अब तवज्जो करेंगे और ख़ास तौर रोज़े के ऊपर हम सीखेंगे खुदावंद के खादम के साथ। पहला सवाल पास्टर जी मैं आपसे करना चाहता हूँ। पहला सवाल जो है, रोज़े का मफ़हूम क्या है, या रोज़ा किसको कहते हैं? सर आप बताएं। जैसा कि मुबशर साहब ने बड़ा खूबसूरत सवाल किया है, और सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है कि रोज़े का मफ़हूम या रोज़ा किसको कहते हैं। ये इंतहाई ज़रूरी है कि रोज़े रखने वाले को इसका पता हो। तो रोज़े का मफ़हूम जो किताब मुक़द्दस में से हमें मिलता है वो ये है कि वो फ़ाक़ा जिसका ताल्लुक़ मज़हब के साथ हो या ईमान के साथ हो, उसको रोज़ा कहा जाता है। अगर किसी के पास खाने पीने के लिए कुछ नहीं है और उसको फ़ाक़ा करना पड़ता है, तो उसका ये फ़ाक़ा रोज़ा नहीं है, बल्कि रोज़ा वो है जो नियत के साथ और ईमान या मज़हब के लिए फ़ाक़ा करेगा, उसी को रोज़ा कहा जाता है। और मसीहत के अंदर चूँकि हमारे खुदाम यीशु मसीह ने जो है वो 40 दिन का फ़ाक़ा किया, जिसका खुदाम के जो है वो मंसूबे में प्लान भी था। तो इसलिए किताब मुक़द्दस की रूह से जो मसीह यीशु का 40 दिन का फ़ाक़ा है, हम उसको भी रोज़ा ही कहेंगे, क्योंकि इसका प्लान खुदाम की जो इंसानों की निजात थी उसमें शामिल था। तो ये जो है वो इंसानों को सबको जानना ज़रूरी है कि रोज़े का मफ़हूम यही है। इसी तरीके से मैं पास्टर जी से सेकंड सवाल करता हूँ। बहुत ज़बरदस्त पहले सवाल हमने सीखा। आओ हम दूसरे सवाल के ऊपर बात करते हैं। पास्टर जी दूसरा सवाल ये है, क्या रोज़ा 24 घंटे का होता है, या 24 घंटे से कम टाइम भी कोई है, या 24 घंटे में ही हमने रखना है? ये भी एक बड़ा अच्छा जो है वो सवाल है, जिसका जवाब जो है वो ज़ाहिर है कि सब लोगों को, हमारे जो मसीही मुक़द्दसीन हैं उनको पता होना चाहिए कि रोज़े का टाइम टेबल क्या है, क्योंकि बहुत सारे इसके सबब से कन्फ्यूज़ रहते हैं। तो किताब मुक़द्दस ने रोज़े का कोई टाइम टेबल नहीं दिया। किताब मुक़द्दस में जो है वो जब यीशु मसीह ने रोज़े के ताल्लुक़ से तालीम दी, मत्ती की इंजील उसका जो है वो 6 बाब और 16वीं आयत से, तो वहाँ पर उसने कहा कि जब तुम रोज़ा रखो, तो इससे यही लिया जाता है कि खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि जब भी आपको नीड हो, ज़रूरत हो, आप रोज़ा रख सकते हैं। रोज़े का कोई टाइम खुदावंद यीशु मसीह ने मुकर्रर नहीं किया। पुराने अहदनामा में हमें जो है वो वहाँ पर भी जो हम पढ़ते हैं, तो वहाँ पर भी कोई रोज़े का प्रॉपर जो है वो टाइम टेबल नहीं है। लेकिन एक जगह पे जो है वो किताब मुक़द्दस में हमें मिलता है कि उन्होंने गरूब तक कुछ ना खाया पिया, और फिर सूरज गरूब होने के बाद उन्होंने कुछ खाया पिया। तो इससे जो है वो जो मुक़द्दसीन है वो रोज़े का टाइम जो है वो गरूब से लेकर के गरूब तक जो है वो शुरू करके गरूब तक जो है वो इसको बताते हैं। ज़्यादा अच्छा तो यही है
کہ جو آپ کے روزے کا ٹائم جو ہے وہ غروب سے غروب تک ہونا چاہیے، اور اگر کوئی اس سے کم بھی کرتا ہے یا جب وہ شروع کرتا ہے، وہ کتاب مقدس میں جو ہے وہ کوئی ایسا ٹائم ٹیبل نہیں ہے جس کے اوپر جو ہے نا اسے قدغن لگا دی جائے کہ آپ یہی کرو، اس کے علاوہ دوسرا نہیں کر سکتے۔ لیکن کیونکہ جو چیز خدا کے بزرگ مقرر کر دیتے ہیں، اور جس کا جو ہے وہ کتاب مقدس بھی انکار نہ کرے، بلکہ یعنی کہ جو ہے وہ جس کے اوپر کتاب مقدس میں خاموشی ہے، اس کو قائم ہی کرنا اچھا ہوتا ہے۔ اس لیے زیادہ ضروری یہی ہے کہ آپ جو ہے وہ غروب سے غروب تک روزہ رکھو، اور اگر کوئی اس کے علاوہ کم وقت میں رکھتا ہے تو میں اس کی مخالفت نہیں کرتا۔ یہ آپ کے دوسرے سوال کا جواب تو ہے۔ خداوند کے خادم نے بہت زبردست وضاحت سے آپ کو بتایا۔ دوسرا ہمارا جو سوال تھا، اسی کے ساتھ ہم تیسرے سوال کی طرف جائیں گے۔ پاسٹر جی، میں تیسرا سوال کرنا چاہتا ہوں۔ بہت سارے مسیح نوجوان جو ہے وہ کہتے ہیں کہ اتوار کو روزہ نہیں رکھتے، اور اس میں دوسرا جو سوال ہے، مسیحی اتوار کو روزہ کیوں نہیں بات رکھتے؟ ہے کہ یہ سوال کیا جاتا ہے کیونکہ روزوں کے ایام میں جتنے بھی اتوار آتے ہیں، مسیحی لوگ ان میں روزہ نہیں رکھتے۔ تو یہ کتاب مقدس کے اندر کسی جگہ کے اوپر بھی یہ نہیں کہا گیا کہ آپ فلاں دن روزہ رکھو یا فلاں دن روزہ نہ رکھو، لیکن جو ہے وہ کچھ لوگ تو اس کو اس لیے جو ہے وہ چھوڑ دیتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ شاید جو اتوار کا دن ہے وہ سبت کا دن ہے، اور کچھ لوگ اس کو جو ہے وہ اس لیے نہیں رکھتے کہ چونکہ اتوار کے دن جو انہوں نے بہت ساری جو ہے نا وہ عبادات پہ مصروف رہنا ہوتا ہے، یا وہ جو ہے وہ اس سبب سے نہیں رکھتے کہ یہ فتح مندی کا دن ہے، اس لیے روزہ نہیں رکھتے۔ تو میرے نزدیک جو اتوار کو جو ہے وہ روزہ نہیں رکھتے، وہ اس لیے نہیں رکھتے کیونکہ روزے کے ساتھ جو ہے وہ دکھوں کا بھی کچھ جو ہے وہ مفہوم پایا جاتا ہے، اور یہ جو اتوار کا دن ہے، یسوع مسیح کے جی اٹھنے کا دن ہے، یہ فتح مندی کا دن ہے۔ اس سبب سے جو ہے وہ لوگ کہتے ہیں کہ چونکہ فتح مندی کے دن میں جو ہے وہ روزہ جو ہے وہ نہ رکھا جائے۔ لیکن اگر کوئی کتاب مقدس کی تعلیم کے مطابق بات جو ہے وہ سوال جواب چاہتا ہے، تو کتاب مقدس کے اندر اس کی کوئی جو ہے وہ کسی جگہ کے اوپر منع نہیں ہے، اور کوئی اس کے اوپر جو ہے وہ جو ہے وہ نہیں روکا گیا کہ آپ اتوار کو روزہ نہ رکھیں۔ لیکن یہ اسی سبب سے لوگوں نے جو ہے وہ اپنے بنائے ہوئے ہیں کہ یا تو لوگ جو ہے وہ اسے سبت سمجھتے ہیں یا پھر اسے فتح مندی کا دن سمجھتے ہیں۔ اتوار سبت نہیں ہے، فتح مندی کا دن ہے، اور اگر اس سبب سے لوگ اس کو نہیں رکھتے تو ان کی اگر کوئی رکھنا چاہے تو کتاب مقدس کے اندر اس کا کوئی جو ہے وہ اس کو منع نہیں ہے۔ بہت جی۔ شکریہ سر۔ جیسا کہ آپ کو بتایا گیا ہے کہ اتوار کو بھی روزہ آپ رکھ سکتے ہیں، اور اسی طریقے سے پاسٹر جی، میرا جو ہے چوتھا سوال یہ آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، روزہ کس چیز سے رکھیں اور کس چیز سے کھولیں؟ مطلب کہ روزہ جو ہے جیسے ہم رکھنے سے پہلے کون سی چیزیں کھا سکتے ہیں، اس کے بعد کون سی چیزیں روزے کے کھولنے کے بعد جا کے ہم وہ اپنے لیے جی، ضروری یہ بھی چیزیں سوال اچھا ہے۔ میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ مسیحیت میں کوئی سنت نہیں ہے، مطلب کہ جیسا ہمارے جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح نے جو کچھ کھایا ہم ویسا کھائیں، یا ہمارے جو ہے وہ رسولوں نے جو کچھ کیا، جس طرح کے کپڑے پہنے ہم بھی وہاں پر پہنے، تو ایسا نہیں ہے۔ ہمارے ہاں جس کو سنت جو ہے وہ کہتے ہیں یا اس کو پورا کرنا ہے، وہ ہے کہ ہم نے مسیح کے نقش قدم پر چلنا ہے۔ تو مسیح یسوع نے جو ہے وہ اور خداوند نے یہ ہمیں کتاب مقدس میں یہ سکھایا ہے۔ آپ زبور 103 پڑھیں تو اس میں لکھا ہے کہ خداوند کی تمام نعمتوں کو شکر گزاری کے ساتھ کھاؤ اور اس کی کسی نعمت کا انکار نہ کرو۔ نہ تو اس لیے آپ روزہ جب رکھیں تو کوئی جو ہے وہ یہ کوئی اس کی فہرست نہیں ہے کہ آپ اس کے ساتھ کھولیں گے تو آپ کو زیادہ ثواب ملے گا، یا آپ کو زیادہ اجر ملے گا، یا آپ اس کے ساتھ رکھیں گے تو آپ کو زیادہ اجر یا ثواب ملے گا۔ مسیحوں کے اندر جو روزہ ہے وہ آپ خدا کی کسی نعمت کے ساتھ بھی اس کو رکھ سکتے ہیں، اور جو خداوند نے کھانے کے لیے آپ کو نعمتیں دی ہے، ان نعمتوں میں سے کسی کے ساتھ بھی آپ کو کھول سکتے ہیں۔ آپ کے ایمان کے اوپر، آپ کی روزے میں کی گئی محنت کے اوپر آپ کو خداوند کی طرف سے اجر ملتا ہے۔ بالکل۔ اسی کے ساتھ جیسا کہ چوتھی جو ٹاپک تھا ہم نے پوچھا، اسی طریقے سے پانچواں جو سوال ہے
ہم پانچویں سوال کی طرف جائیں گے۔ پاسٹر جی، بہت سارے لوگ جو ہیں اکثر یہ کہتے ہیں کہ آ، ہم گوشت نہیں کھا سکتے، مٹن نہیں کھا سکتے، بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہمارے مسیحی جو ہیں وہ ان چیزوں سے پرہیز کرتے ہیں۔ تو یہ اسی طریقے سے پانچواں سوال بھی یہی ہے، روزے میں گوشت کھانا جائز ہے یا نہیں؟ جی سر۔ آ، کیونکہ دنیا میں یہ چیزیں جو ہے وہ چلتی ہیں، اور ظاہر ہے کہ ایسے سوالوں کے جواب لوگوں کو چاہیے کہ کیا ہم جو ہے وہ کیا کھا سکتے ہیں اور کیا نہیں کھا سکتے، گوشت کھا سکتے ہیں یا نہیں کھا سکتے۔ لیکن بائبل مقدس روزہ رکھنے کے تعلق سے جو آپ کو سکھاتی ہے وہ آپ کو سمجھنا ضروری ہے۔ کتاب مقدس میں مسیح یسوع کی تعلیم آپ کو جو ہے وہ متی کی انجیل کے اندر جو ہے وہ روزے کے بارے میں ملتی ہے، اس کے 6 باب کی 16 آیت میں۔ وہاں پر خداوند یسوع نے کہا، میں اس کو کتاب مقدس میں سے پڑھنا چاہتا ہوں، اس حوالہ کو دیکھیں گے 6 باب کی آیت نمبر 16 ہے متی کی انجیل میں سے۔ تو اس میں یہ لکھا ہوا ہے، اور جب تم روزہ رکھو تو ریاکاروں کی طرح اپنی صورت اداس نہ بناؤ، کیونکہ وہ اپنا منہ بگاڑتے ہیں تاکہ لوگ ان کو روزہ دار جانیں۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اپنا اجر پا چکے۔ بلکہ جب تم روزہ رکھو تو اپنے سر پر تیل ڈال اور اپنا منہ دھو، تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پشیدگی میں ہے تجھے روزہ دار جانے۔ اس صورت میں تیرا باپ جو پشیدگی میں تجھے دیکھتا ہے وہ تجھے بدلہ دے گا۔ بائبل مقدس میں سے جو یسوع مسیح کی تعلیم ہے، روزے کا اجر جو ہے وہ خداوند کی طرف سے ہے، اور خداوند یہ چاہتا ہے کہ جب تم روزہ رکھو تو اس کو کس طرح سے رکھنا چاہیے، یہ کتاب مقدس میں مسیح یسوع کے ان الفاظ میں ہمیں ملتا ہے کہ جب روزہ رکھیں تو اپنے جو ہے وہ لکھا ہوا ہے کہ اپنا منہ دھوئے اور اپنے سر پر تیل ملے۔ منہ دھونے سے مراد ہے کہ اپنے آپ کو پاک صاف رکھے، اور سر پر تیل ملنے سے مراد یہ نہیں ہے کہ آپ کوئی جو ہے وہ سرسوں کا کوئی یا کوئی اور اچھا تیل لا کر کے اپنے سر پر ملے، بلکہ تیل جو ہے یہ روح القدس سے تشبیہ دی گئی ہے کہ آپ روزے میں ہوں، آپ پاکیزگی میں رہیں، اور آپ کے اوپر جو ہے وہ روح القدس کی معموری ہو۔ یہ تبھی ہوگی جب آپ روزے میں دعا کرتے رہیں گے، آپ جو ہے وہ خداوند کے طالب رہیں گے، خداوند سے جو ہے وہ آپ تعلق بنائے رکھیں گے تو روح القدس کی معموری میں رہیں گے اور آپ پاکیزگی میں بھی رہیں گے۔ اس صورت میں خداوند جو ہے وہ اجر دیتا ہے۔ کوئی چیز نہ کھانے سے یا کسی چیز کو سٹاپ کرنے سے آپ کو خداوند کی طرف سے کوئی اجر نہیں، بلکہ یہ روایتیں جو ہے خداوند کو ایسی روایتیں پسند نہیں ہے کہ آپ یہ نہیں کیوں ہم جو ہے وہ روزوں کے اندر ان چیزوں کو چھوڑ دیں۔ کتاب مقدس اس کی کوئی جو ہے وہ اس سے منع نہیں کرتی۔ خداوند آپ کو برکت دے، یسوع مسیح کی باتوں کے مطابق چلیں۔ جی جی، خدا اسی کے ساتھ ہمارا جو اگلا سوال ہے، آپ ساتھ ساتھ جو ہے وہ نوٹ کریں اور ضرور بائبل مقدس میں آپ اپنے ساتھ رکھیں، تاکہ آپ کو جو ہے ان سوالوں کے ساتھ آپ کو ان کا جواب بھی ملے، آپ اپنے پاس نوٹ بک رکھیں۔ تو پاسٹر جی، ہاں بہت زبردست سر آپ نے بات کی۔ ہمارا اگلا سوال اور مسیحی جو سوال ہے وہ یہ ہے، روزہ کن چیزوں سے ٹوٹ جاتا ہے؟ اکثر روزے میں کوئی چیز اچانک سے کوئی پانی پی لیا یا کوئی چیز کھا لی تو وہ کہتا ہے ہمارا روزہ ایک دم ٹوٹ گیا، کیونکہ وہ روزے میں ہوتا ہے۔ تو سر اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں آپ؟ یہ جو ہے وہ چلے عام لوگوں کے لیے ایک سوال ہے۔ اچھا ہے، پہلی بات ہے کہ اگر آپ نے روزہ رکھا ہے تو آپ کو روزے کا خیال ہونا چاہیے کہ میں نے روزہ رکھا ہوا ہے۔ اور پھر اگر چلے کسی نے کوئی غلطی کے ساتھ یا کسی کو کسی وقت میں ایسا جو ہے وہ اچانک اس نے کوئی چیز کھا پی لی تو اس سے روزہ ٹوٹتا نہیں ہے۔ یہ شرط ہے کہ اس نے اس کو جو ہے وہ اس وقت اس کو واقعی اس کو جو ہے وہ پتہ نہ ہو تو، اور یہ اس کا اور اس کے خدا کا معاملہ ہے کہ واقعی اس کو پتہ ہے یا نہیں ہے۔ لیکن اگر جو ہے وہ ایسا کسی جگہ کے اوپر ہو گیا ہے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا۔ لیکن جو میں سمجھتا ہوں ہونا چاہیے وہ یہ ہے کہ جب آپ نے روزہ رکھا ہے تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے میرا روزہ ہے۔ پھر آپ روزے میں جب آپ کو پتہ ہوگا تو پھر ہی آپ دعا بھی کریں گے، خداوند کی جی حضوری میں بھی بالکل۔ رہیں گے، اور جب آپ دعا کر رہے ہوں گے، خداوند کی حضوری میں ہوں گے، تو پھر ایسا ممکن ہی نہیں ہے کہ آپ کا روزہ کبھی ٹوٹے یا آپ کو ایسا جی اتفاق جی، ہو کہ آپ اچانک سے کوئی اس طرح کی چیزیں کھا لیں۔ بہت خدا زبردست سر، بہترین۔ اسی کے ساتھ اور جو مسیحی بہن بھائیوں کا سوال ہوتا ہے، حافظ۔ وہ سر سوال یہ ہے کہ
रोज़ा रोज़े के असल मायने क्या हैं? रोज़े के मायने तो हम जो है वो मुबश्शिर साहब पहले डिस्कस कर सकते हैं। आप रोज़े के मकासद की बात कर मक़ासद। सकते हैं हुँ, कि रोज़े के मकासद क्या है। तो जो है वो हमारे ज़्यादातर लोग जो है वो यही तालीम देते हैं कि जब तुम रोज़ा रखो तो उसका कोई मतलब या उसका मकसद होना चाहिए। और डेफ़िनेटली ये बात ज़ाहिर है कि कोई मकसद और जो है वो मकासद के बगैर तो कोई काम नहीं किया जाता। जब किसी चीज़ के लिए कोई मकसद होता है तो फिर ही रोज़ा और कोई भी काम किया जाता है, तो रोज़े के लिए भी किसी मकसद का होना ज़रूरी है। तो जब भी आप रोज़ा रखें, आपको रोज़ा रखने के लिए ज़िंदगी के अंदर ज़मीन पर बल्कि जहाँ कहीं भी होंगे, आपके सामने हज़ारों मकासद हैं रोज़ा रखने के। और आप अपने मकासद के लिए रोज़ा रखें, मतलब है मैं जो जो है वो ये बताता हूँ कि आप जो है वो अपने घर की रूहानी तरक्की के लिए कर सकते हैं, अपनी रूहानी तरक्की के लिए कर सकते हैं। आप किसी मुश्किल परेशानी में उससे निकलने के लिए रोज़ा रख सकते हैं। आप जो है वो अपने आप को खुदावंद की जो है वो पहचान के लिए रोज़ा रख सकते हैं। लेकिन किताब मुक़द्दस के अंदर जो रोज़े के मकासद हमें मिलते हैं, वो हमें बहुत सारे मिलते हैं। चंद एक के ऊपर हम बात करेंगे। आप देखते हैं कि जब नैनवा को खुदावंद बर्बाद करना चाहा, तो वहाँ पर बर्बादी का खुदावंद ने ऐलान किया अपने बंदा यूना के वसीला से। तो लिखा हुआ है कि वहाँ के लोगों ने जो है वो खुदावंद के हुज़ूर में गिरफ्तारी की और उन्होंने रोज़ा रखा, और ना सिर्फ उन्होंने रखा बल्कि बच्चों ने भी, उन्होंने अपने जानवरों को भी जो है वो उनका भी खाना पीना बंद कर दिया। सो ये एक हलीमी और आजिज़ी खुदावंद उनकी देख करके जो है वो उस उनके ऊपर जो है वो मेहरबान हुआ, और उसने वो कहर जो उनके ऊपर वो नाज़िल करना चाहता था, कि नैनवा को बर्बाद करना चाहता था, खुदावंद ने जो है वो ना किया और उस कहर को उन पर नाज़िल करने से खुदा बाज़ आया। सो ये उनका रोज़ा रखने का एक बड़ा ज़बरदस्त मकसद था। और फिर आपको जो है वो दाऊद नबी के ताल्लुक से मिलता है कि जब उसका बेटा बीमार था, तो वो उसने भी जो है वो उसकी शिफा के मकसद को लेकर के खुदावंद के हुज़ूर में गया और रोज़ा रखा, और जो है वो वहाँ पर 3 दिन उसने जो है वो ना खाया पिया, उसने रोज़ा रखा। तो किताब मुक़द्दस में रोज़े के मकासद हमें मिलते हैं, लेकिन मेरे ख़्याल में कोई भी शख्स जो है वो रोज़ा रखेगा तो बगैर मकसद नहीं, उसका कोई ना कोई मकसद तो मक़सद। होगा। लेकिन जो है वो आप शिफा के ताल्लुक से भी, अपनी सरफ़राज़ी के ताल्लुक से भी, अपनी जो है वो अपने घराने को जो है वो महफूज़ और हिफ़ाज़त में रखने के ताल्लुक से भी रोज़ा रख सकते हैं। लेकिन मैं जो है वो ये चाहता हूँ कि ज़्यादातर आपका रोज़ा जो है वो खुदावंद में और रूहानी तरक्की के लिए होना चाहिए। उसमें बढ़ने के लिए, उसमें तरक्की करने के लिए, उसमें मज़बूत होने के लिए होना चाहिए। तो ये रोज़े का मकसद जो है वो बड़ा ज़बरदस्त है। तो आपको सारे सवालों के जवाब मिल रहे हैं, जैसे पास्टर जी आपको बड़े वज़ाहत के साथ बता रहे हैं। पास्टर जी, एक और सवाल मैं आपसे करना जी, चाहता जी। हूँ। ये एक सवाल के बाद उसके बाद आखिरी सवाल होगा। और अच्छा सवाल सर ये है कि रोज़ा रखने के जिस्मानी फ़ायदे भी हैं सर? रोज़े के ऊपर खुदावंद का एक ज़बरदस्त ख़ादिम था, वो मुनादी किया करता था, और वो उसके जो है वो फ़वाइद भी गिनाया करता था। देखिए, हम जो कुछ खाते हैं, हमारा जिस्म उसको जो है वो हज़म करता है। इसका एक पीछे बहुत प्रोसेस होता है। मैं ज़्यादा जो है वो डिटेल के साथ यहाँ पर नहीं बता सकता, हुँ, लेकिन आप ये जानते हैं कि हमारा जो कुछ हम खुराक लेते हैं, वो जब हमारे बदन का हिस्सा बनती, तो उसमें बहुत सारा प्रोसेस होता है। हमारा मैदा जो है, उसको हज़म करता है। तो जब हम जो है वो खाते हैं, तो मैदा फ़ौरन उसको जो है वो जिस्म का बॉडी का हिस्सा नहीं बना देता, बल्कि उसको कई-कई घंटे आपके खाने के बाद काम करना पड़ता है। जी। फिर वो आपका खाया हुआ आपकी बॉडी का हिस्सा बनता है, आपके लिए क़ुव्वत बनता है। सही। तो इसलिए हमारा जो मैदा है, वो हमारे खाने के बाद जो है वो कई घंटे जब काम करता है, तो वो मुसलसल काम करता रहता है, क्योंकि हम फिर 2-4 घंटे के बाद, 6 घंटे के बाद खाते-पीते रहते हैं। हुँ, तो अगर हम जो है वो एक दिन जब हम मैदे को रेस्ट दे दें, क्योंकि जब हम रोज़ा रखते हैं तो कुछ नहीं खाते-पीते, और जब कुछ नहीं खाएँ-पिएँगे तो हमारा मैदा जो है वो उसके बाद जो है वो रेस्ट में होगा, और अगर उसको रेस्ट मिलेगी तो वो ताकतवर होगा, वो जो है वो बेहतर काम करेगा, वो सही हालत में रहेगा, और ये हमारे जिस्मों के लिए भी जो है वो मुफ़ीद और फ़ायदेमंद है।
تو फिर मैं एक बात और जो है वो इसी जो है वो साथ से बचाना चाहता हूँ कि जो है वो रोज़ा 24 घंटे का भी होता है और फिर जो है वो रोज़ा आप जो है वो इससे ज़्यादा भी रख सकते हैं। तो लेकिन ये है कि आप जितना भी रोज़ा रखें, आप जो है वो बड़ी दनाई के साथ खुदावंद की रहनुमाई लेकर के, अगर आप 24 घंटे से ज़्यादा रोज़ा रखना चाहते हैं तो खुदावंद की रहनुमाई लेकर के रखें। तो इसलिए जो रोज़ा है वो जहाँ आपकी रूहानी तरक्की का सबब बनता है, आपको जो है वो खुदावंद के भेदों को, जैसा आपको मालूम है कि जब रसूल जो थे वो रोज़े रख रहे थे और दुआ कर रहे थे, तो रूहुल कुद्दुस ने उनको ये कहा कि पालूस और सलास को उन कामों के लिए जो है वो अलग कर दो जिनके लिए मैंने उनको चुना है। सो खुदावंद अपनी जो है वो भेदों को भी, अपनी मर्ज़ी को भी ज़ाहिर करता है और इसके सबब साथ-साथ रोज़ा जो है हमारी जिस्मानी तरक्की का सबब भी बनता है। जी। बहुत ज़बरदस्त आशीष जी, बहुत अच्छा आपने बताया है। और आखिरी सवाल जो है वो ये है, किस तरह का रोज़ा खुदा चाहता है? या ज़बरदस्त है जी, ये जी। भी कि ये सवाल तो जो है वो बड़ा ज़बरदस्त है कि वो कौन-सा रोज़ा या किस तरह का रोज़ा होना चाहिए जो खुदा को पसंद है। पुराने अहदनामा में बहुत सारे इसके ताल्लुक से हवालाजात मिलते हैं और वहाँ लिखा हुआ है कि क्या वो रोज़ा जो मैं चाहता हूँ वही रोज़ा तुम रखते हो। मैंने पुराने अहदनामे के हवाले इसलिए भी दिए क्योंकि हमें मसीह और उसके रसूलों के मुताबिक जो है वो तालीम को फॉलो करना है, उसके मुताबिक चलना है। और जो नए अहदनामा में हमें सिखाया गया है, अगर हम उसके मुताबिक जो है वो रोज़े रखेंगे तो वो हमारे खुदावंद यीशु मसीह को पसंद होंगे, खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक भी होंगे। तो जिस तरह का रोज़ा खुदा चाहता है वो मैंने मत्ती की इंजील के 6 बाब और उसकी 16वीं आयत में से 16वीं और 17वीं 18वीं आयत में से मैंने पढ़ के भी आपको बताया कि किस तरह का रोज़ा रखना चाहिए। तो मैं फिर जो है वो उसको वज़ाहत के साथ जो है वो आपके लिए और तमाम जो है ना वो उसके लिए जो है वो बता देता हूँ कि आप जब रोज़ा रखें तो आप अपने मुँह को धोएँ और सर पर तेल मलें। मैं यीशु मसीह की उन बातों को जो है वो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ जो उसने मत्ती की इंजील के अंदर 6 बाब के अंदर की है। तो मैं आपको इसकी तशरीह ये बताना चाहता हूँ कि मुँह धोने से मुराद ये नहीं है कि आप जो है वो अपने मुँह को धो कर के रखें और क्योंकि मुँह तो आप हर रोज़ धोते हैं, कोई भी ज़रा शख्स, कोई भी जो है वो जो हम जिसको आप जो है वो समझते हैं कि ये अक्ल वाला शख्स है, कोई भी ऐसा नहीं होगा जो नहाने-धोने के बगैर रहता है। वो साफ-सुथरा अपने आप को रखता है और ये तालीम भी है, ये लोगों की जो है वो अखलाकियात में भी शामिल है कि आप अपने आप को साफ-सुथरा रखें, ना धो करके रखें। ज़रूरी नहीं है कि आप रोज़ा रखें और उसके बाद अपने मुँह को धोएँ। मुँह तो आप रोज़ा रखने के बगैर भी धोएँ, उसको साफ-सुथरा रखें, वो आपको बदन को बीमारियों से, कमज़ोरियों से बचाए रखेगा। तो मुँह धोने से यहाँ पर जो मुराद है वो ये है कि आप पाकीज़गी में रहें। किताब मुक़द्दस की तालीम है कि आप जब मुबारकबादियों को पढ़ते हैं तो उसमें लिखा हुआ है, जो पाकीज़गी में रहते हैं वही खुदा को देखें। तो अगर आप पाकीज़गी में रहेंगे तो आपका ताल्लुक खुदा के साथ बनेगा। और दूसरा, सर के ऊपर तेल, तो तेल से मैंने पहले भी बताया है कि मुराद मस्सा में रहना, मामूरी में रहना। और तेल कितना ज़रूरी है, आपको 10 कुँवारियों की जो है वो जो मिसाल खुदावंद यीशु मसीह ने दी है, उसमें आप पढ़ कर के आपको जो है वो बड़ा वाज़िया जो है वो पता चल जाता है कि तेल का आपकी ज़िंदगी में होना कितना जो है वो ज़रूरी है। तो इसलिए जब आप मामूरी में रहेंगे तो आपकी ज़िंदगी के अंदर उस मस्सा को जो है वो उस मामूरी को जो अब आप लेते रहेंगे, भरते रहेंगे तो वो जमा होता रहेगा। और यही तेल है जिसके सबब से आपकी मशलें यानी आपकी ज़िंदगी रोशन रहेगी। और जिनकी मशलें या ज़िंदगी रोशन है वही दुल्हा के साथ यीशु मसीह के आने के पर उसके साथ जा सकते हैं और वही जो है वो उसके साथ अब्दुल्लाबाद रहेंगे और खुशी मनाएंगे और शादमानी करेंगे। तो जो रोज़ा खुदा चाहता है कि कैसा होना चाहिए, या जो रोज़ा खुदा को पसंद है कि कैसा होना चाहिए, वो ऐसा ही है। क्योंकि जब हमने आयत नंबर 18 को पढ़ा है तो उसमें जी, लिखा है कि फिर जो तेरा बाप जो पोशीदगी में रहता है वो तुझे बदला बदला देगा। देगा। पोशीदगी से यहाँ पर जो मुराद है वो ये है कि ये नहीं है कि आपके रोज़े का जो है वो आप रोज़ा रख के किसी कोठरी में चले जाएँ। पोशीदगी का मतलब है कि आप रोज़ा रखें और आपके खुदा के दरमियान में कोई हाइल ना हो।
تو یہ پوشیدگی کا مفہوم جو ہے وہ یہاں پر پایا جاتا ہے۔ تو آپ خداوند کی مرضی کے مطابق روزہ رکھیں، خداوند آپ کو برکت دے، اور آپ ضرور روزہ رکھیں، کیونکہ روزے کے اندر جو ہم نے سیکھا ہے، خداوند چاہتا بھی ہے کہ آپ معموری میں رہیں، مسا میں رہیں، اور یہ یسوع مسیح کی تعلیم بھی ہے، اور اس کے مطابق جو ہے وہ آپ روزہ رکھیں اور خداوند یسوع مسیح کی تعلیم کو فالو بھی کریں، اور خداوند کے جلال میں بڑھتے چلے جائیں۔ خداوند آپ کو برکت دے، آمین۔ ہم لوگوں نے خداوند کے خادم سے بڑی زبردست بات سیکھی روزے کے متعلق سے۔ مین جو بات جو ہے وہ ببلیکل طور پر پاسٹر جی میں پوچھنا چاہتا ہوں، جی جی آخری سوال ہے، ان 40 روزوں کا مسیحی مذہب کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ یہ بڑا زبردست سوال ہے، اور سب سے ضروری بھی ہے کہ مسیحیوں کو یہ پتہ چلے، کیونکہ اس کے اوپر جو ہے نا بہت سارے لوگ جو ہے وہ جب یہ روزوں کا سیزن آتا ہے تو اس کے خلاف جو ہے وہ اٹھ کھڑے ہوتے ہیں۔ کچھ ایسے پرندے ہیں جو مخالفت کے لیے نکل آتے ہیں ان 40 روزوں کے تعلق سے، تو ان کے اوپر جو ہے نا وہ مقدسوں کا سمجھنا اور جاننا میں سمجھتا ہوں کہ انتہائی ضروری ہے۔ تو میں شروع میں یہ بتا رہا تھا کہ جو روزہ خداوند یسوع مسیح نے 40 دن کا فاقہ کیا، تو اس کا جو ہے وہ جو ہم مفہوم جب ہم سیکھ رہے تھے، آپ کو یاد ہوگا کہ روزے کے مفہوم کے اوپر تو ہم یہ سیکھ رہے تھے کہ جو فاقہ مذہب کے لیے ہو جائے، جس کا تعلق جو ہے وہ ایمان کے ساتھ ہو، وہ روزہ کہلاتا ہے۔ تو چونکہ جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح نے 40 دن کا جو فاقہ کیا، وہ خدا کے پلان میں شامل تھا، خدا کے منصوبے میں شامل تھا، تو مسیح یسوع کا وہ 40 دن کا فاقہ روزہ ہی کہلائے گا۔ گو کہ ہمیں کتاب مقدس میں ایک تموز دیوتا کے تعلق سے بھی مت ملتی ہے کہ اس کے لوگ بھی 40 دن کا روزہ رکھتے ہیں۔ کہانی کچھ یہ ہے کہ تموز دیوتا جس کی ماں نے یہ جو ہے وہ یہ دعویٰ کیا تھا کہ اس کا بیٹا جو ہے وہ بغیر باپ کے پیدا ہوا ہے، سورج کی شعاؤں سے وہ کہتی تھی میں حاملہ ہوئی ہوں، تو اس کا بیٹا جب 40 برس کا ہوا تو وہ جنگل میں گیا اور وہاں پر درندوں نے اسے پھاڑ دیا، اور جب وہ ماتم کر رہی تھی، اس کی ماں اپنے بیٹے کے لیے رو رہی تھی، تو جو دیویاں تھیں وہ وہاں پر اکٹھی ہوئی اور انہوں نے کہا کہ کیوں رو رہی؟ انہوں نے کہا کہ میرا بیٹا مر گیا۔ اس نے کہا کتنے برس کا تھا؟ اس نے کہا کہ 40 برس تھا۔ انہوں نے کہا کہ ہم 40 روزے رکھتی، آپ کا بیٹا زندہ ہو جائے گا۔ تو اس طرح سے ایک یہ مت جو ہے وہ ملتی ہے کہ تموز دیوتا کے لوگ بھی 40 دن کا روزہ رکھتے تھے، لیکن ہمارے خداوند یسوع مسیح نے جو 40 دن کا فاقہ کیا، جو خدا کے پلان میں تھا، خدا کے منصوبے میں تھا، تو اس کا وہ 40 دن کا فاقہ روزہ ہی کہلائے گا۔ یہ ضرور ہے کہ جو ہے وہ اس کی تاریخیں جو ہے وہ بعد میں مقرر کی گئی، کیونکہ کتاب مقدس کے اندر نئے عہد کی کسی بھی جو ہے وہ فیسٹیول کو، کسی بھی جو ہے وہ تہوار کو جو ہے وہ زمین کی گردش کے ساتھ نہیں جوڑا گیا۔ سبب یہ ہے کہ یہ جو مسیحی مذہب ہے یہ کسی ایک خطے کے لیے نہیں ہے، یہ عالمگیر ہے۔ اس نے یہاں پر بھی ہونا ہے جہاں پر دن 24 گھنٹے کا ہے، اس نے وہاں پر بھی ہونا ہے جہاں پر دن 3 مہینوں کا ہوتا ہے، تو اس لیے عالمگیر ہے۔ اس لیے اس کے کسی بھی دن کو جو ہے وہ خداوند نے نہ رسولوں نے زمین کی گردش سے جوڑا۔ سبب یہ ہے کہ جب یہ زمین نہیں ہوگی تو کیا ہمارے تہوار ختم ہو جائیں گے؟ ایسا نہیں ہے۔ تو اسی سبب سے جو ہے روزوں کے دنوں کو بھی خدا نے مقرر نہیں کیا کہ آپ نے کب رکھنے ہیں، کس وقت رکھنے ہیں، لیکن چونکہ جب یہ 40 روزوں کے بارے میں جو ہے وہ علماء نے جو ہے وہ ڈسکس کی، تو انہوں نے دیکھا کہ کیونکہ جو ہمارے مذہب کے اندر جو تہوار ہیں، جس میں جو ہے وہ کرسمس ہے، جس میں جو ہے وہ عید قیامت المسیح ہے، جس میں عید سعود ہے، جس میں عید پینتیکوس ہے، تو اس میں یہ زبردست دن تھا جس کے بعد یسوع مسیح جو ان 40 روزوں کے بعد یسوع مسیح کو مصلوب بھی کیا جاتا ہے۔ یہ پورا ہولی جو ہے وہ ایک ویک جو ہے وہ اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے ان 40 روزوں کے ساتھ، تو جس میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح شاہانہ طور پر یروشلم میں داخلہ ہوتا ہے پام سنڈے سے لے کر کے پھر گڈ فرائیڈے، پھر اس کا جو آخری فصح ہے جس میں وہ نئے عہد کو باندھتا ہے، پھر اس کے بعد جو ہے وہ اسے مصلوب کیا جاتا ہے، پھر وہ مردوں میں زندہ ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ پورا ہولی جو ہے وہ ویک جڑا ہوا ہے۔ اس لیے جو ہے وہ علماء نے، مقدسوں نے یہ بہتر سمجھا کہ یہ جو 40 روزے ہیں اس ہولی ویک کے ساتھ جوڑ دیے، تو اس لیے جو ہے وہ چونکہ یسوع مسیح کے جانے کے بعد میں کیا، انہوں نے جو ہے یہ 40 روزے اس ویک کے ساتھ جوڑ دیے۔ اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں
کہ یہ جو ہے وہ کوئی نہ کہے کہ ان 40 روزوں سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے، یہ آپ کے خداوند یسوع کا فاقہ ہے، آپ کا بھی فاقہ ہونا چاہیے۔ اور اگر آپ جو ہے وہ اس کے بعد سال میں کسی وقت بھی ضرورت محسوس کرتے ہیں یا روزہ رکھنا چاہتے ہیں تو وہ بھی کتاب مقدس آپ کو منع نہیں کرتی۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔ بہت زبردست، جیسا کہ پاسٹر جی نے آپ کو سارے سوالوں کے جواب دیے، پاسٹر جی میں دل سے شکر گزار ہوں سر آپ کا، اور خاص طور پرے اینڈ ورشپ کے لیے جو ہے آپ تمام جتنے ویورز اس پرے اینڈ ورشپ کو دیکھ رہے ہیں، ضرور آپ اسے لائک کریں، اسے شیئر کریں، اور اسے بیل آئیکن کو بھی دبائیں، واٹس ایپ پر شیئر کریں، مسیحی نوجوان بیٹے اور بیٹیوں کو گروپس میں ڈالیں جتنے آپ کے پاس گروپس ہیں، تاکہ لوگوں کو جو ہے ہمارے مسیحی بہن بھائیوں کو جو ہے پتہ چلے کہ روزے کس طریقے سے رکھتے ہیں، کس طریقے سے نہیں رکھتے۔ یہ سارے جو سوال تھے پاسٹر جی نے بڑے وضاحت کے ساتھ آپ سب کو بتائیں، اور میں دل سے شکر گزار ہوں پاسٹر جی کا بھی، اور پاسٹر جی خاص طور پہ اینڈ ورشپ اسٹوڈیو کے لیے بھی سر اس کے لیے خاص آپ دعا کریں، تاکہ ہم جو ہے خداوند کے فضل سے یہ اور بہتر طور پر جو ہے یہ چینل جو ہے ضرور آپ چلیں۔ نے بہت اچھا کام کیا ہے، اس کو برائے اور سرفراز کرے۔ میں آپ کے اسٹوڈیو کے لیے، آپ کے چینل کے لیے بھی دعا کروں گا، تمام خدا کو ایمان میں مضبوط رکھے، خدا ان کو جو ہے وہ اپنی پہچان دے، وہ خدا کی مرضی کو پورا کرنے والے وہ، تاکہ جب وہ خدا کے پاس آئے تو وہ آسمانی باپ تیرے بیٹے یسوع سے یہ کام تیری حضوری میں آتے ہیں اور ہم جانتے ہیں بے تیری شک، شفقت تھینک یو جیسس، اور خدا ہاللویہ، ہم اس سے بڑھ کر کے تیری محبت کو کہاں دیکھ سکتے ہیں کہ اپنے بیٹے یسوع مسیح ہمارے لیے کافی، بے شک، اور وہ ہمارے لیے مر گیا تاکہ اس کے وسیلہ سے ہم گناہوں سے پاک، اپنے گناہوں سے پاک ہو سکے، اپنے گناہوں سے بچ سکے، اور خدا ہم تیرے بیٹے بن کر کے تیری میراث اور بادشاہی کے وارث بن سکے، اور اس زمین پر خدا رہ کر کے تیری اطاعت ہو جائے۔ بے آسمان شک، باپ انسان باپ ہمارے لیے شکر گزاری سے، اور میں خدا تمام آدمی اور بالخصوص خدا میں اس پرے اینڈ ورشپ چینل کے لیے بھی انہوں نے خدا کو اچھا کام شروع کیا پریز ہے، خدا میں وسیلہ بنے۔ اب آپ میں دعا کرتا ہوں خدا میں سے خدا کام کو کرنے والی ساری ٹیم پر تیری برکت ہو، اس چینل کو سننے دیکھنے والوں پر تیری برکت ہو، اور خدا تیرا ہاتھ ان پر سدا بھرا رہے، اور تیری برکت یسوع ہاللویہ، ہاللویہ۔ اسی طریقے سے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جیسے ہمارے گیسٹ جو پاسٹر غفور صاحب آئے، اسی طریقے سے مختلف جو خادم ہیں، ورشپر ہوں گے، خدا کے خادم ہوں گے، ہم مزید خدا کے کلام میں سے بھی سیکھیں گے، ورشپ بھی کریں گے اور پرے بھی کریں گے، کیونکہ یہ بیسک جو ہے ورشپ اور پرے گروپ ہے، تو بہت ضروری ہے ہمیں دعا کرنا اور خدا کی ستائش اور خداوند کی مدد سرائی کرنا۔ خداوند آپ سبوں کو بہت زیادہ برکت دے، خاص طور ہمارے جو ڈائریکٹر صاحب ہیں راشد بھائی، جو اس کیمرہ کو یہ پراپر جو ہے اسٹوڈیو کو ویڈیو اور ویڈیوگرافک اور سارا کام جو ہے بھائی راشد کر رہے ہیں۔ بھائی راشد کے لیے بھی اپنی پرسنل اور شخصی دعا میں ضرور اپنے بیٹے کو یاد رکھیں۔ خداوند آپ سبوں کو بہت زیادہ برکت دے۔ گاڈ بلیس یو، آمین۔